बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 11 का आगाज होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वस्अलहुम अनिल क़रियति अल्लती कानत हाज़िरतल बहरी इज़ यअदूना फ़िस्सब्ति इज़ तअतीहिम हीतानुहुम यौम सब्तिहिम शुर्अन व यौम ला यस्बितूना ला तअतीहिम कज़ालिक। मेरे रब ने यहाँ पर इस आयत के अंदर इरशाद फरमाया, वस्अलहुम, और आप उनसे पूछें। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि ऐ मोहम्मद, उन यहूदियों से पूछें कि इस बस्ती के बारे में जो समंदर के किनारे थी। वो बस्ती जो समंदर के किनारे थी यानी अर्ज मुकद्दस के शहरों में से एक शहर था। इज यादूना, वो हद से तजावज करते थे, हफ्ते के दिन हद से बढ़ जाते थे। और वो अल्लाह ताला की बात को, उन्होंने बात को मजाक उड़ाया। फिर सब थी, हफ्ते के बारे में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को हफ्ते के दिन की ताजीम का हुक्म दिया था कि उसको शिकार ना करें। ये उनके लिए एक आजमाइश थी कि हफ्ते के रोज उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करनी थी। इज़ तातीहिम हितानुहुम यौम सब्तिहिम शुर्रा, जबकि हफ्ते के दिन उनकी मछलियां सर उठाए उनके पास आ जाती थीं। और वो मछलियां इतनी कसीर तादाद में होती थीं कि वो सतह पर तैरती हुई उनको नजर आती थी। शुर्रअन, पानी के ऊपर तैरते हुई नजर आती थी। व यौम ला यस्बितूना, और जिस दिन हफ्ता ना होता यानी हफ्ते के बाकी दिनों में, ला तअतीहिम, वो उनके पास नहीं आती थी। मछली ढूंढने से भी उनको नहीं मिलती थी, वो समंदर में वापस चली जाती थी। कज़ालिका नबलूहुम, इसी तरह हमने उनको आजमाइश में डाला, और इसी तरह हमने उनको आजमाया। बिमा कानू यफसुकून, इस वजह से कि जो उन्होंने जो वो नाफरमानी करते थे, यानी उस उनके फिस्क की वजह से, अपने रब और उसके रसूल की ताअत से निकलने की वजह से हमने उनको इस आजमाइश में डाला। इन लोगों ने क्या किया, फिस्क उनका क्या था कि जो इस बात का मोजब बना, अल्लाह ताला ने उनको आजमाए और उनका इम्तिहान हो। वरना अगर अगर उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी ना की होती तो अल्लाह ताला उनको माफ कर देता और उनको मुसीबत और शर में मुब्तला ना करता। उन्होंने क्या किया कि शिकार के लिए हीला किया। वो समंदर के किनारे घड़े खोद लेते और उन घड़ों में जाल लगा देते थे। जब हफ्ते का दिन होता तो मछलियां उन घड़ों में आकर जाल में फंस जाती, और वो उस दिन उन मछलियों को ना पकड़ते। और जब इतवार का दिन होता तो वो इतने समझदार खुद को समझते कि उन मछलियों को इतवार के दिन वो पकड़ लेते थे। तो ये उनका तरीका था। अल्लाह ताला ने हफ्ते का दिन उनके लिए छुट्टी का दिन किया था। बनी इसराइल ने छुट्टी का दिन मुकर्रर करने का मुतालबा किया था, जिसमें वो आराम और इबादत करें, जिसमें वो माशी सरगर्मियां ना करें। उनके मुतालबे पर ही अल्लाह ताला ने उनको लिए हफ्ते का दिन मुकर्रर किया। और बाइबल के मुताबिक ये हुक्म था कि सबकी खिलाफ वर्जी करने वाले को मार डाला जाए। आपको मालूम है कि आज जो यहूदी हैं, आज यहूदी इस बात पे बड़े सख्त हैं कि वो अपनी इबादत के दिन में कोई भी काम नहीं करते, कोई भी है। और अगर कोई काम तिजारत का उस दिन करता है तो उससे वो मुकम्मल तौर पर बाइकआउट कर लेते हैं, और उससे वो कभी भी कोई चीज नहीं खरीदते। और मैं आपको एक और अहम बात बताऊं कि उस दिन वो, जो उनकी इबादत का दिन होता है, उस दिन वो लोग क्या करते हैं कि अपनी अपनी गाड़ियां भी नहीं चलाते कि कोई कहीं आ जा भी ना सके, सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत करें। आज वो अपनी इबादत में इतने पुख्ता हैं, अपने दीन से इतने जुड़े हुए हैं। वो दीन जो उनकी मर्जी के मुताबिक है, जो अल्लाह ने भेजा उसके मुताबिक नहीं, अपनी मर्जी के मुताबिक के दीन में। फिर मेरे रब ने फरमाया, वइज़ क़ालत उम्मतुम मिनहुम लिमा ताइज़ूना क़ौमन इल्लाहु मुहलिकुहुम औ मुअज़्ज़िबुहुम। बस्ती के बाशिंदे 3 गिरोहों में तकसीम हो गए थे। अब वो क्या थी तकसीम? कुछ हीला साजी करके हफ्ते के दिन मछली का शिकार करते थे, और नंबर दूसरे कौन थे? कुछ हीला साजी से मना करने वाले लोग थे। और एक जमात वो थी जो खामोश थी, जो ना शिकार करती थी और ना शिकार करने वालों को रोकती थी। अल्लाह ताला फरमाती है, वो इज़ क़ालत उम्मतुन, और जब उनमें से एक गिरोह ने कहा, अल्लाह ताला ने अपने रसूल को याद करने का हुक्म दिया है कि जब इस बस्ती वालों में से एक गिरोह उस दूसरे गिरोह को समझाता था, जो कि सरकशी करने वालों को समझाते थे। उम्मत लोगों का वो मजमुआ है जो एक नजरिया पर, एक सोच पर कायम होते हैं। फिर मेरे रब ने फरमाया, लिमा ताइज़ून कौमन इल्लाहु
मुहलिकुहुम औ मुअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदा, तुम ऐसे लोगों को क्यों नसीहत करते हो जिन्हें अल्लाह ताला हलाक करने वाला है या उनको अजाब देने वाला है और वो सख्त अजाब देने वाला है। ऐसे लोगों को नसीहत कोई फर्क नहीं देती। क़ालू माज़िरतन क़ालू माज़िरतन इला रब्बिकुम, उन्होंने कहा तुम्हारे रब के हजूर माजरत के लिए। नसीहत करने वाले कहते थे हम बुराइयों से रोकते रहेंगे और उनको नसीहत करते रहेंगे। हम अपने रब के हजूर अपने लिए उज़र पेश करने के लिए नसीहत करते हैं। बुराई पर रोकने का बड़ा मकसद अल्लाह ताला के सामने ये माजरत पेश करना है। वलअल्लहुम यत्तकून, और शायद कि वो अल्लाह ताला से डर जाएं, और शायद कि वो सीधे रास्ते पर आ जाएं और नसीहत को हासिल कर लें। फिर मेरे रब ने फरमाया फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरू बिही अंजयना अल्लज़ीना यनहौना अनिस्सूइ व अख़ज़ना अल्लज़ीना ज़लमू बिअज़ाबिम बईसिम बिमा कानू यफ़सुकून। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि फिर जब उन्होंने भुला दिया जो उन्हें नसीहत की गई थी, जब अल्लाह ताला ने उन्हें मोहलत दी तो उन्होंने अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल ही ना किया, और वो जिनसे रोका गया था उससे बाज ना आए। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं अंजैना अंजैना अल्लज़ीना यनहौना अनिस्सूइ, तो हमने उन लोगों को निजात दी जो बुराई से रोका करते थे, उनको निजात दे दी। अल्लाह ताला ने अपनी सुन्नत के मुताबिक उन लोगों को अजाब से बचा लिया जो बुराई से रोकते थे और नेकी का हुक्म देते थे। तारिक बिन शिहाब से रवायत है कि सबसे पहले जिसने ईद के दिन नमाज से पहले खुतबा शुरू किया वो मरवान था। उस वक्त एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा खुतबा से पहले नमाज पढ़नी चाहिए। मरवान ने कहा, ये बात मौकूफ कर दी गई। सैयदना अबू साद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, उस शख्स ने तो अपना हक अदा कर दिया। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया जो शख्स तुम में से किसी मुनकर यानी खिलाफी शरा काम को देखे तो उसको मिटा दे अपने हाथ से, अगर इतनी ताकत ना हो तो जुबान से, और अगर इतनी भी ताकत ना हो तो दिल ही से उसको बुरा जाने और बेजार हो जाए। ये सबसे कम दर्जे का ईमान है। वाखदना लदीना ज़ालमू, और पकड़ लिया उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया। बिन बाईस, किससे? बदतरीन अजाब के साथ, सख्त अजाब के साथ। किस वजह से? अल्लाह ताला ने इससे मुराद इंसानियत के मर्तबे से गिरने वालों को बंदर बना देने का अजाब, अल्लाह ताला ने उनको बदतरीन अजाब दिया। बिमा कानू यफसुकून, क्योंकि वो नाफरमानी करते थे। उस जुर्म में कि वो नाफरमानी करते थे, अल्लाह ताला की हदूद से बाहर निकल गए। सईदना अबू बकर फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना कि जब लोग जालिम को जुल्म करते देखें और उसका हाथ ना पकड़ें तो करीब है कि अल्लाह ताला की तरफ से उन पर आम अजाब नाजिल हो। जब हम रोकेंगे नहीं तो अल्लाह ताला की तरफ से अजाब फिर आम, मतलब सारी लोगों के लिए आ जाएगा। सईदना उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि क़यामत के दिन एक शख्स को लाया जाएगा और जहन्नुम में डाला जाएगा। आग में उसकी आंतें बाहर निकल आएंगी और वो शख्स इस तरह चक्कर लगाने लगेगा जैसे गधा अपनी चिक्की पर गर्दिश किया करता है। जहन्नुम में डाले जाने और वाले उसके करीब आकर जमा हो जाएंगे और उससे कहेंगे, ए फलां, आज ये तुम्हारी क्या हालत है? क्या तुम हमें अच्छे काम करने के लिए नहीं कहते थे? और क्या तुम बुरे कामों से हमें मना नहीं किया करते थे? वो शख्स कहेगा, जी हाँ, मैं तुम्हें तो अच्छे कामों का हुक्म देता था लेकिन खुद नहीं करता था, बुरे कामों से तुम्हें तो मना करता था लेकिन मैं खुद वो नहीं करता था। अल्लाह ताला हम सब पर रहम फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको जहन्नुम के अजाब से महफूज करे और रब्बे कायनात हम सबको वामल बनाए, हमारे आमाल को अपनी रज़ा के मुताबिक ढाल ले। फलम्मा अतौ अम्मा नुहु अन्हु कुल्ना लहुम कूनू क़िरादतन ख़ासिईन, फिर जब उन्होंने उसमें सरकशी की जिससे उन्हें रोका गया, यानी किससे? हफ्ते के दिन के शिकार से, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं तो हमने उनसे कहा कि जलील और ख्वार बंदर बन जाओ। कूनू क़िरादतन ख़ासिईन। फिर अल्लाह ताला मज़ीद फरमाते हैं वइज़ तअज़्ज़ना रब्बुका ला यबअसन्ना अलैहिम इला यौमिल क़ियामति मन यसूमुहुम सूअल अज़ाब। अल्लाह ताला फरमाती है और जब आपके रब ने साफ ऐलान कर दिया, जब रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़ेह तौर पर बता दिया था कि क्या बता दिया कि वो उन पर क़यामत के दिन तक ज़रूर ऐसे ऐसे लोग भेजता रहेगा जो उनको अज़ाब
بدترین عذاب سے کھاتے رہیں گے۔ یہودیوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا دائمی اعلان ہے کہ یہودی قیامت تک ذلیل و خوار اور لوگوں سے دبے رہیں گے۔ خود سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے ان پر 7 سال یا 13 سال تک کا وقت انہیں لگایا۔ آپ ہی نے سب سے پہلے محصول لگایا، پھر یہودیوں پر ہمیشہ ہی دوسروں کی حکومت رہی، کبھی یونانیوں کی، کبھی دوسری قوموں کی، اور کبھی عیسائیوں کی۔ تو یہودیوں کو اللہ تعالیٰ نے اس وقت سے اسی حالت میں ڈال دیا کہ یہودی کبھی بھی اونچائی تک نہیں پہنچے۔ آج یہودیوں کو تھوڑا سا ان کو کچھ مل گیا ہے تو آج وہ اپنے ظلم میں حد سے بڑھ گئے ہیں۔ اچھا، یہ محصول کیا ہوتا ہے؟ محصول ہوتا ہے کہ یہ ایک ٹیکس ہوتا ہے، جس طرح سے جو گورنمنٹ کو دینا پڑتا ہے۔ تو یہودیوں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خود محصول لگایا تھا کہ وہ قوم کو محصول، وہ حکومت کو ٹیکس محصول یعنی کہ وہ پے کریں۔ اور یہ جو ٹیکس ان پر تھا، یہ ہر ایک عہد حکومت میں ذلیل و خوار رہے اور ٹیکس دیتے رہے، اور انہیں کبھی ذلت کی پستی سے ابھرنا نصیب نہیں ہوا۔ اسلامی عہد میں بھی ان سے برابر جزیہ وصول کیا جاتا رہا۔ آخر میں یہ لوگ دجال کے ساتھ مل کر مسلمانوں سے لڑیں گے، اور مسلمان عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر ان سے نجات حاصل کریں گے۔ سوء العذاب، برے عذاب سے مراد ذلت اور مسکنت کا عذاب ہے۔ سیدنا انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ارشاد فرمایا، اصفہان کی یہودیوں میں سے 70,000 یہودی دجال کی اتباع کریں گے جو چادریں اوڑے ہوئے ہوں گے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ قیامت قائم نہ ہوگی جب تک کہ مسلمان یہودیوں سے قتال نہ کر لیں۔ مسلمان ان کو قتل کریں گے یہاں تک کہ کوئی یہودی کسی پتھر یا درخت کے پیچھے چھپ جائے گا تو درخت یا پتھر کہے گا کہ اے مسلم، اے اللہ کے بندے، یہ یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے، اسے قتل کر دے۔ البتہ غرقد کا درخت ایسا نہ کرے گا کیونکہ وہ یہودیوں کے درختوں میں سے ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ اہل یہود اسی درخت کو لگانے کی بہت زیادہ یہ درخت لگا رہے ہیں۔ غرقد کا درخت یہ اہل یہود کا درخت ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے یہ بات کہ یہود جو ہیں ان کو ہٹلر نے جو بہت زیادہ قتل عام کیا تھا، ہٹلر نے یہودیوں کا قتل عام کیا تھا، اور اس کے بارے میں جو کتابیں لکھی گئی ہیں کہ ہٹلر نے کس طرح سے ان کا قتل عام کیا، اگر آپ اس کا مطالعہ کریں تو اس نے کوئی غلط نہیں کیا۔ آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہٹلر کو اگر اتنا زیادہ وہ جابر سمجھا جاتا ہے تو اس نے یہودیوں کا قتل عام کیا۔ آج یہودی وہ سارے کے سارے بدلے مسلمانوں سے لے رہے ہیں، اور ان کے دلوں میں کوئی رتی برابر بھی مسلمانوں کے لیے کوئی رحم نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان ربک لسریع العقاب، بلا شبہ آپ کا رب یقیناً جلد سزا دینے والا ہے۔ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ، اور یقیناً وہ بے حد بخشنے والا اور توبہ قبول کرنے والا بھی ہے، وہ نہایت رحم کرنے والا بھی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ اللہ سے معافی مانگتے تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہ کرتا۔ وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا، اور ہم نے ان کو زمین میں گروہوں میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، ہم نے ان کو زمین میں منتشر کر دیا۔ پتہ ہے یہ جو یہودی تھے نا، یہ پوری دنیا میں پھیلے ہوئے تھے، پھر یہ فلسطین میں آئے اور ان سے زمینیں خریدنا شروع کی انہوں نے، اور جب ان کے پاس وہ زمینیں انہوں نے خریدنا شروع کر دیں تو جب ان کو وہاں پر زمینیں مل گئی تو انہوں نے تمام کے تمام ملکوں میں سے اپنی یہودی اکٹھے کرنا شروع کر دی، اور پھر وہ اسرائیل میں جا کے ایک پوری کمیونٹی بن گئی۔ ادروائز اس سے پہلے یہ پوری دنیا میں بکھرے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر واضح فرما دیا، اور ہم نے ان کو زمین میں گروہوں میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ منہم الصالحون ومنہم دون ذالک، ان میں سے کچھ نیک اور کچھ ان کے علاوہ تھے۔ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور ہم نے انہیں اچھے اور برے حالات سے آزمایا تاکہ وہ پلٹ آئیں۔ ہم نے ان کو اچھے بھی حالات دیے اور برے حالات بھی دیے تاکہ وہ پلٹ آئیں اللہ تعالیٰ کی طرف، شاید کہ وہ کفر کو چھوڑ کر ہدایت کے رستے پر واپس پلٹ آئیں، لیکن انہوں نے ایسا نہ کیا۔ پھر میرے رب نے فرمایا فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ وَارِثُوا الْكِتَابَ يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا۔
پھر میرے رب نے مزید فرمایا کہ سو ان کے بعد نہ خلف لوگ نہ جانشین ہوئے۔ مجاہد کا قول ہے کہ اس سے مراد نصارہ ہیں، وارث الکتاب، جو کتاب کے وارث بنے، جو تورات کے وارث بنے۔ کتاب کے وارث بننے والے ناخلف جانشین ایسے لوگ تھے جو کتاب پڑھتے تھے، زندگی ان کے مطابق نہیں ڈھالتے تھے، ان کا دل کتاب کا اثر قبول نہیں کرتا تھا۔ یأخذون عرض هذا الادنى، وہ اس حقیر دنیا کا مال و متاع سمیٹتے تھے۔ ناخلف جانشین اللہ تعالیٰ کی کتاب کے وارث بنے اور انہوں نے اس دنیا کا مال و متاع سمیٹنا شروع کر دیا۔ انہوں نے اپنی خواہشات کے مطابق کتاب کو بدلنا اور ڈھالنا شروع کر دیا۔ لوگ انہیں مال دے کر ناحق فتوے لینے لگے۔ یہی حال آج مسلمانوں کا بھی ہے، اپنی مرضی کے فتوے لیتے ہیں۔ انہوں نے حق کے خلاف فیصلے دیے، اس طرح ان کے اندر رشوت عام ہو گئی۔ یہ لوگ حق کے بدلے دنیا جمع کرنے کی فکر میں لگے رہتے ہیں۔ آج یہی حال، بالکل یہی حال ہم مسلمانوں کا ہے۔ وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا، اور کہتے ہیں کہ عنقریب ہمیں تو بخش ہی دیا جائے گا، عنقریب تو ہمیں بخش ہی دیا جائے گا۔ ابو شیخ نے کہا کہ انہیں دنیا کے مال و متاع میں سے جو چیز پیش کی جاتی تھی وہ اسے لے لیتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگتے ہیں اور ہم اس سے توبہ کرتے ہیں تو ہمیں بخش ہی دیا جائے گا، کوئی بات نہیں، آج ہم پیسہ کما لیتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عاجز وہ ہے جو اپنے نفس کو خواہشات کے پیچھے لگا لے اور اللہ تعالیٰ پر امید باندھے۔ اپنے نفس کو خواہشات کے پیچھے لگا دیا اور پھر اللہ پر امید بھی باندھے، وہ تو پھر عاجز ہو گیا انسان۔ وَإِن يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ يَأْخُذُوهُ، اور اگر ایسا ہی مال و متاع ان کے سامنے پھر آئے، یعنی دوبارہ سے آ جائے، یعنی کہ توبہ کر لی پھر سے ان کے پاس مال و متاع آ جائے تو اس کو بھی وہ لے لیں گے۔ ان پر جب کبھی کوئی اور موقع آتا تو جھوٹ بولتے اور دل کو تسلی دیتے کہ توبہ کر لیں گے، اللہ تعالیٰ گناہ معاف کرنے والا ہے۔ یہی زندگی بھر ان کا طریقہ رہا، توبہ پر توبہ اور گناہ پر گناہ کرتے رہے اور وہ بدترین جانشین بنے۔ یہ لوگ جھوٹی امیدیں باندھ کر دھوکے میں مبتلا رہیں۔ جب ان سے پوچھا جائے گا یہ سب کیوں کرتے ہو تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم میں فرمایا پھر ان کے بعد ایسے جانشین ان کی جگہ آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کیا اور خواہشات نفس کے پیچھے لگ گئے تو جلد ہی وہ گمراہی کو ملیں گے۔ آج امت مسلمہ کا مکمل طور پر یہی حال ہے۔ میرے رب نے مزید فرمایا أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ مِيثَاقُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ، کیا ان پر کتاب کا پختہ عہد نہیں لیا گیا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ پر حق کے سوا کوئی اور بات نہ کہیں گے؟ اور اللہ تعالیٰ نے ان کی منفی طرز عمل کی تردید کرتے ہوئے فرمایا کہ کیا گناہ کرتے ہوئے ڈھٹائی کا مظاہرہ کرنے والوں کو جو کہتے ہیں کہ گناہ معاف ہو جائیں گے اور ہم توبہ کر لیں گے۔ وَدَرَسُوا مَا فِيهِ، پھر میرے رب نے کیا فرمایا؟ وَدَرَسُوا مَا فِيهِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَدَرَسُوا مَا فِيهِ، اور انہوں نے پڑھ رکھا ہے جو بھی اس میں ہے، انہوں نے جان بوجھ کر کیا ہے کیونکہ وہ علم رکھتے تھے، انہیں بصیرت حاصل تھی، وہ جانتے تھے، اور یہ بدترین سزا تک پہنچانے والا ہے۔ اس سب انہیں معلوم تھا کہ یہ دنیا کو ترجیح دینا ان کو بدترین سزا میں لے جائے گا۔ وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يَتَّقُونَ، اور آخرت کا گھر ہی ان کے لیے بہترین ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈر کر رہتے ہیں۔ آخرت کا گھر ان لوگوں کے لیے ہے جو حرمتوں کے پردے نہ پھاڑیں، جو حرمتوں کو پامال نہ کریں، جو گناہوں سے بچیں۔ آخرت کا گھر صرف انہی کے لیے ہے۔ افلا تعقلون، کیا پھر بھی تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاة انا لا نضیع اجر المصلحین، اور جو لوگ کتاب اللہ کو مضبوطی سے تھامتے ہیں اور انہوں نے نماز قائم کی، یقیناً ہم اصلاح کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے۔ ہم اصلاح کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے۔ وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ، اور جب ہم نے پہاڑ کو ہلا کر ان کے اوپر اٹھا دیا
گویا کہ وہ سائبان ہے، اور انہوں نے یقین کر لیا کہ وہ واقعتاً ان پر گرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد لینے کے لیے پہاڑ کو ان کے سروں پر معلق کر دیا تھا، یوں کہ وہ سمجھے کہ پہاڑ ان پر گرنے کو ہی ہے۔ سیدنا موسیٰ جب اللہ تعالیٰ کے احکامات لے کر بنی اسرائیل کے پاس گئے تو سامری کے بچڑا بنانے اور قوم کی حق سے اور اللہ تعالیٰ کی راہ سے ہٹنے کی سبب انہوں نے شدید غصے کا اظہار کیا۔ پھر جب ان کا غصہ دور ہوا تو وہ اسرائیلیوں کو لے کر مقدس زمین کی طرف روانہ ہوئے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے ان پر اللہ تعالیٰ کے احکامات پیش کیے تو انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے سیدنا جبرائیل علیہ السلام پہاڑ کو اٹھا لائے اور ان کے سروں پر لا کر معلق کر دیا۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا، یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، کیا تم اس کے احکامات قبول کرو گے، اس کے حلال اور حرام کے مطابق عمل کرو گے؟ انہوں نے جواب دیا، آپ سکھا دیں، آسان ہوئے تو مان لیں گے۔ سیدنا موسیٰ نے ان سے کہا، سنے بغیر مان لو؟ بولے نہیں۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اقرار کروانے کی کوشش کرتے رہے اور وہ انکار کرتے رہے، تو اللہ تعالیٰ نے پہاڑ کو حکم دیا، پہاڑ اکھڑ کر آسمان میں اڑا اور ان کے سروں پر آ کر معلق ہو گیا۔ سوچئے وہ وقت، وہ لمحہ سوچئے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پہاڑ کو وہاں سے اکھاڑا اور اکھاڑ کے ان کے سروں پر پورا پہاڑ لا کر سر پہ کھڑا کر دیا جائے۔ پہاڑ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہوتی۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تم نے اللہ تعالیٰ کا فرمان نہیں سنا کہ وہ کیا فرما رہا ہے؟ اس کا حکم ہے کہ تورات کو بلا چون چرا کے بغیر کسی ہیل حجت کے اس کو مان لو، ورنہ یہ پہاڑ تمہاری ہڈی پسلی ایک کر دے گا۔ آخر خطرہ دیکھ کر سب کے سب سجدے میں گر گئے، اور پہاڑ کے گرنے کے ڈر سے بائیں آنکھ کو سجدہ گاہ پر تھی ان کی، اور دائیں آنکھ سے پہاڑ دیکھ رہے تھے۔ یہ ایسی غفلت تھی، یہی غفلت ہمارے دلوں میں ہے جب ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، معلوم نہیں پوری ہوگی نہیں ہوگی۔ تو غافل دلوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ ایک آنکھ ان کی سجدہ پر زمین پر، اور ایک آنکھ ان کے اوپر آسمان پر، اوپر پہاڑ پر، کہ پہاڑ کہیں ان پر گر ہی نہ جائے۔ آج تک یہودیوں کا یہی سجدہ ہے، وہ آج بھی یہودی ایسا ہی سجدہ کرتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سجدے سے اپنا عذاب ہٹا لیا تھا۔ اب اس کو سرچ کیجیے گا آج کہ یہودی سجدہ کس طرح کرتے ہیں۔ خذوا ما آتیناکم بقوہ، جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے اس سے قوت سے پکڑو، یعنی جو کچھ تورات کے احکامات آئے ہیں اس کو پوری کوشش کے ساتھ اور قوت کے ساتھ پکڑو اور اس پر عمل کرو۔ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ، اور جو بھی اس میں ہے اسے یاد رکھو۔ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم تقوی اختیار کر سکو۔ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم تقوی اختیار کر سکو۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، صلى الله تعالى على خيره خلقه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، آمين يا رب العالمين۔ سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔